سوچا ہوگا اور ایک علی نے بتایا ہوگا، کسی اللہ مانتے ہیں؟
کا اللہ کیا ہے یہ بتانے کا حق صرف اسے ہے. کسے ہے اللہ کیا ہے بتانے کا حق کسے ہے؟ اللہ کیا ہے یہ بتانے کا حق صرف اسے ہے جس پر کسی کو اللہ ہونے میں گمان ہو یا کسی کو اللہ ہونے میں یقین ہو. Thank you.
علی کا باطن اللہ ہے، اللہ کا ظاہر ہے، علی کا غیب اللہ ہے، اللہ کا حضور علی. بہت زبر خواہش بھائی، بہت زبر خواہش. بابا نے بڑی مرتبہ درود بھی